वबरकातुहू। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 9 और इसमें हम मशक करेंगे हरकत, खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, मद्दे लीन और तनवीन की। हरकत मैंने आपको बताया था, ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं। हरकत को हम कैसे पढ़ते हैं? हरकत को हम बिल्कुल भी खींच कर नहीं पढ़ते और ना ही इतना जल्दी पढ़ते हैं कि झटका महसूस हो। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को हम इनका एक और नाम भी मैंने आपको बताया था और वो था नज़ायरे हरूफ मद्दा। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को हम कितना खींच कर पढ़ते थे? एक अलिफ के बराबर। और एक अलिफ की मकदार मद कितनी होती है? एक अलिफ के बराबर। और एक अलिफ की मकदार मद 2 हरकत के बराबर होती है। और जब हम अपनी बंद उंगली को दरमियानी रफ्तार से खोलते हैं तो एक अलिफ की मकदार मद अदा हो जाती है। मद्दे लीन क्या था? हरूफे मद्दे लीन 2 हरूफ थे जिसमें वाओ साकन हो और इससे पहले ज़बर हो तो हम उसको कहते थे वाओलीन। या साकन हो और इससे पहले ज़बर हो तो हम उसको कहते थे या लीन। और जो लीन वाले हरूफ थे इनको हम कैसे पढ़ते हैं? नरमी से पढ़ते हैं। लीन का मतलब होता है नरमी से पढ़े जाने वाले हरूफ। और तनवीन कहते हैं हम 2 ज़बर, 2 ज़ेर और 2 पेश को, और इनको हम नूने तनवीन भी कह सकते हैं। जहाँ कहीं भी तनवीन आएगी इसको भी हम एक अलिफ के बराबर नाक में आवाज़ छुपा कर गुन्ना करके पढ़ेंगे, इख्फा करके पढ़ेंगे। चलें हम अपने सबक का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमाना। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वा खड़ी ज़बर वा, आवा। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेर नी, आनी। या ज़बर या, आनिया। ता 2 ज़ेर तिन, आनिया तिन। तनवीन जहाँ भी आएगी हम आवाज़ में नाक में आवाज़ छुपाएंगे एक अलिफ के बराबर, इख्फा करेंगे। यानी कि हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ई ला। फ़ा ज़ेर फ़ी, ई ला फ़ी। हमज़ा या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आई ना। या साकन है और इससे पहले ज़बर है तो ये यालीन है। यहाँ भी हम थोड़ा सा लंबा करके पढ़ेंगे। आई ना। बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी ही। खड़ी ज़ेर पर भी हम एक अलिफ के बराबर खड़ी ज़ेर को लंबा करके पढ़ते हैं, बी ही। जी मद अलिफ ज़बर जा, हमज़ा ज़बरा, जा आ। जी मद अलिफ खड़ी ज़ेर जी, हमज़ा ज़बरा, जी आ। जीम वाव पेश जू, आइन 2 ज़ेर इन, जू इन। खा वाव ज़बर खाऊ, फ़ा 2 ज़ेर फिन, खाऊ फिन। खा या ज़बर खई, रा 2 पेश रुन, खैरुन। दाल खड़ी ज़बर दा, वा उल्टा पेश वू, दावू। दाल पेश दू, दावूदू। जाल खड़ी ज़बर जा, लाम ज़ेर ली, जाली। काफ ज़बर का, ज़ालिका। रवा ज़बर वा, द्वाद वाव पेश दू, दू। जहाँ भी ग्रीन लेटर आएंगे इनको हम पुर पढ़ेंगे। पुर कैसे पढ़ा जाता है? जब हम अपने होंठों को गोल करते हैं तो हरूफ पुर पढ़ा जाता है। शीन मद अलिफ ज़बर शा, हमज़ा ज़बरा, शा। मीम खड़ी ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली। काफ ज़ेर की, मालिकी। शीन या ज़बर शई, हमज़ा 2 ज़ेर इन, शई इन। त्वा ज़बर त्वा, गईन खड़ी ज़बर गा, त्वा गा। त्वा ज़बर त्वा, गईन वाव ज़बर गऊ, ता गऊ।
طوا یا زبر طوی، غوا دو زبر غن، طویرن۔ تنوین پہ ہم اخفا کریں گے۔ اخفا کا مطلب ہوتا ہے چھپانا، آواز کو ناک میں چھپاتے ہیں ہم۔ عین الف زبر آ، دال دو زیر دن، عادن۔ عین زبر آ، لام کھڑی زبر لا، علا۔ عین یا زبر عی، نون دو پیش نن، عینن۔ فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فی ہی۔ یا ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر ہو تو ہم اس کو بولتے ہیں یا مدہ۔ تو یا مدہ کو بھی ہم ایک الف کے برابر کھینچ کر لمبا کریں گے۔ فی ہی۔ قاف الف زبر قا، الف ساکن ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو یہ الف مدہ ہوتا ہے، تو اس کو الف مدہ کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر لمبا کرتے ہیں۔ قاف الف زبر قا، لام زبر لا، قالا۔ قاف واو زبر قو، لام دو پیش لن، قولن۔ قاف الف زبر کا، نون زبر نا، کانا۔ کاف یا زبر کئی، دال دو زبر دن، کیدن۔ کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کیفا۔ لام واو زبر لو، ہا دو زیر حن، لوحن۔ لام یا زبر لئی، سین زبر سا، لیسا۔ میم الف زبر ما، لام دو زبر لن، مالن۔ نون الف زبر نا، را دو زبر غن، ناغن۔ میم مد الف زبر ما، حمزہ دو زیر ان، ما ان۔ وا یا زبر وی، لام دو پیش لن، ویلن۔ یا وا زبر یو، میم دو زیر من، یومن۔ یا زبر یا، را زبر غا، یا غا، ہا الٹا پیش ہو، یا غا ہو۔ را کو ہم زبر اور پیش کی صورت میں پور پڑھتے ہیں، اگر را کے نیچے زیر ہو تو پھر ہم اس کو بریک پڑھتے ہیں۔ ہا الف زبر ہا، سین زیر سی، ہاسی۔ دال دو زیر دن، حاسدن۔ ہا الف زبر ہا، فا زیر فی، حافی۔ زوا دو پیش زن، حافظن۔ دال الف زبر دا، فا زیر فی، دافی۔ قاف دو زیر قن، دافقن۔ شین الف زبر شا، ہا زیر ہی، شاہی۔ دال دو زیر دن، شاہدن۔ عین الف زبر آ، با زیر بی، عابی۔ دال دو پیش دن، عابدن۔ عین الف مد زبر آ، حمزہ زیر ای، آئی۔ لام دو زبر لن، عائلن۔ غین الف زبر غا، سین زیر سی، غاسی۔ قاف دو زیر قن، غاسقن۔ نون الف زبر نا، سوا زیر سی، ناسی۔ را دو زیر رن، ناصرن۔ واو الف زبر وا، لام زیر لی، والی۔ دال دو زیر دن، والدن۔ حمزہ زبر آ، عین واو پیش عو، اعو۔ زال پیش سو، اعوذ۔ حمزہ زبر آ، کاف یا زیر کی، آکی۔ دال پیش دو، آکیدو۔ یا زبر یا، خا الف زبر خا، یا خا۔ فا پیش فو، یا خافو۔ یا زبر یا، دال کھڑی زبر دا، یا دا۔ ہا پیش ہو، یا داہو۔ یا پیش یو، قاف الف زبر قا، یو قا۔ لام پیش لو، یو قالو۔ تا پیش تو، را کھڑی زبر غا،
طورا. با الف دو زبر بن ترابا. حا زیر حی. سین الف زبر سا حیسا. با الف دو زبر بن حسابا. سین پیسو. با الف زبر با صوبا. تا الف دو زبر تن صوباتا. سین زیر سی. غا الف زبر غا سیرغا. جیم الف دو زبر جن سیرغا جن. سین زبر سا. لام کھڑی زبر لا سالا. میم دو پیش من سلام. شین زیر شی. دال الف زبر دا شیدا. دال دو زبر دن شیدادن. شین زبر شا. غا الف زبر غا شارغا. با دو زبر بن شارغابن. صواد زبر سوا. واو الف زبر وا ساوا. با دو زبر بن سوابن. طوا زبر طوا. عین الف زبر ع طاعا. میم دو زیر من طعام. عین زبر ع. زال الف زبر زا عزا. با دو پیش بن عذاب. عین زبر ع. طوا مد الف زبر طوا عطوا. حمزہ دو زبر ان عطواء. غین پیش غو. سا مد الف زبر سا غوسا. حمزہ دو زبر ان غوساء. کاف زیر کی. تا کھڑی زبر تا کیتا. با الف دو زبر بن کتابن. کاف زیر کی. غا الف زبر غا کیرغا. میم الف دو زبر من کیرغامن. لام زیر لی. با الف زبر با لیبا. سین الف دو زبر سن لباسن. لام زیر لی. سین الف زبر سا لیسا. نون الف دو زبر نن لسانن. میم زبر ما. حمزہ کھڑی زبر آ ما آ. با الف دو زبر بن ما آبن. میم زبر ما. تا الف زبر تا ماتا. عین الف دو زبر عن ماتاعن. میم پیش مو. طوا الف زبر طوا موطوا. عین دو زیر عین مطاع. میم زبر ما. عین الف زبر ع مع. شین الف دو زبر شن معاشن. میم زبر ما. فا الف زبر فا ما فا. زا الف دو زبر زن ما فازن. میم زیر می. ہا کھڑی زبر ہا میہا. دال دو زبر دن میہا دن. نون زبر نا. با الف زبر با نابا. تا الف دو زبر تن نباتن. وا زیر وی. فا الف زبر فا ویفا. قاف الف دو زبر قن وفاقن. سا پیسو. با واو پیش بو سوبو. غا الف دو زبر غن سوبوغن. غا زبر غا. سین واو پیسو غاسو. لام دو زیر لن راسولن. شین پیشو. ہا واو پیش ہو شوہو. دال دو پیش دن شوہودن. قا پیش قو. عین واو پیش عو قوعو. دال دو پیش دن
قعود واو پیش وو جیم واو پیش جو وجو ہا دو پیش ہن وجوہن حمزہ زبرہ سا یا زیر سی آسی میم دو زیر من آثیمن حمزہ زبرہ لام یا زیر لی آلی میم دو زیر من آلیمن با زبر با سواد یا زیر سی باسی رغا الف دو زبر غن باسیرغن خا زبر خا با یا زیر بی خوابی رغا الف دو زبر غن خابیرغن رغا زبر غا حا یا زیر حی رغاحی قاف دو زیر قن رغاحیقن شین زبر شا ہا یا زیر ہی شاہی دال دو پیش دن شاہیدن عین زبر ع زوا یا زیر زی عازی میم دو زیر من عازیمن قاف زبر قا رغا یا زیر ری قاری با دو زبر بن قریبن کاف زبر کا رغا یا زیر ری کاری میم دو زیر من کاریمن میم زبر ما جیم یا زیر جی ماجی دال دو پیش دن مجیدن میم پیش مو ہا یا زیر حی موحی طا دو پیش تن محیطن نون زبر نا عین یا زیر عی ناعی میم دو زیر من ناعیمن یا زبر یا تا یا زیر تی یاتی میم الف دو زبر من یتیمن یا زبر یا سین یا زیر سی یاسی رغا الف دو زبر غن یاسیرغن را پیش رو وا یا زبر وی رووی دال الف دو زبر دن رویدن قا پیش قو رغا یا زبر ری قوری شین دو زیر شن قوریشن عین یا زیر عی شین زبر شا عیشا تا دو زیر تن عیشاتن حمزہ لام زبر ال میم باو زبر مو المو حمزہ الٹا پیش او المو دال زبر دا تا پیش تو الموعودۃ میم واو زبر مو دواد واو پیش دو مودو عین زبر ع موضوعہ تا دو پیش تن موضوعاتن میم زبر ما واو الف زبر وا ماوا زا یا زیر زی موازی نون پیش نو موازینو ہا الٹا پیش ہو موازینو یا واو زبر یو میم زبر ما یوما حمزہ زیر ای یومائی زا دو زیر زن یومائزن آج کی ویڈیو میں اتنا ہی اوکے اللہ حافظ